चौधरी साहब को ना हुक्के की बड़ी तलब हो रही थी। अब उन्होंने मुलाजिम को कहा मेरे लिए हुक्का तैयार करो। वो मुलाजिम भागा होता है, कहता जी चौधरी साहब ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਮੁੰਡਾ ਛੱਤ ਤੋਂ गिर गया। इस्लाम जो है वो एक वाहिद ऐसा हमारा जो मज़हब है वो पंजाबी कहते हैं कि ये नथ पाक रखता बंदे। अच्छी पंजाबी कहते हैं कोई फरिश्ता नहीं है, इंसान है, गलतियाँ उससे हो जाती हैं। हमें अपने अंदर ये डर बिठा लेना चाहिए कि भाई अल्लाह इज़ वॉचिंग मी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं वॉक एंड टॉक में एक बड़ा अहम पॉइंट है जिस पे आपसे बात करना चाहता हूँ। इस वक्त मैं हांगकॉन्ग में एक गार्डन से गुजर रहा हूँ और रास्ता भी फिर आगे जाके हम ट्राम भी लेंगे। तो बड़ा ज़बरदस्त वाक़या है और इससे हमें बड़ा कुछ सीखने को मिलेगा। अच्छा, वाक़या कुछ यूँ है कि आपको पता है कि ये गांव में बड़ा हुक्के का बड़ा रिवाज होता है, आपको पता है। अच्छा, हुक्के का जो रिवाज है ना, उसमें एक दफ़ा का जिक्र है कि चौधरी साहब को ना हुक्के की बड़ी तलब हो रही थी। अब उन्होंने मुलाजिम को कहा मेरे लिए हुक्का तैयार करो। मुलाजिम ने हुक्का तैयार किया। हुक्का तैयार करने में ना बड़ा टाइम लगता है। शायद आपको पता होगा, जो लोग गांव में रहते हैं, बड़ी उसकी टहल सेवा होती है। यानी पहले वो कोयले बनाए जाते हैं और फिर उनको एक ख़ास दर्जा हरारत पे रखा जाता है और वगैरह वगैरह, बड़ा लंबी चौड़ी इसकी कहानी होती है। अब जो थे चौधरी साहब को बड़ी तलब हो रही थी और चौधरी साहब जो है वो कहते हैं कि जनाब वो किथे हुक्का लेके आओ, जल्दी लेके आओ। मुलाजिम कहते जी आ रहे यार। अचानक इस असना में दोस्तों ये बड़ा खूबसूरत एक चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। ये ना पहाड़ी के ऊपर बड़ी खूबसूरत तरीके से ना पहले जाली लगा के फिर ऊपर पौधे लगा दिए जाते हैं। इससे ये होता है कि यहाँ पे ना मिट्टी जो है वो बाहर नहीं आती। तो चले वापस अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। अच्छा, वो अब चौधरी साहब जो है वो तलमला रहे हैं, अभी हुक्का नहीं आ रहा। अचानक वो मुलाजिम भागा होता है, कहता जी चौधरी साहब ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਮੁੰਡਾ ਛੱਤ ਤੋਂ गिर गया। चौधरी साहब बड़ा परेशान होने के बजाय वो कहते ने ओए मैंने तो रहमिया तू डरा ही दिता सी, मैं क्या किधर हुक्का डिग गया। यानी आप इससे ये अंदाज़ा लगाएं कि इंसान जो है उसको किसकी फ़िक्र करनी चाहिए, उसको किसकी फ़िक्र पड़ी हुई है। अच्छा, इस वाक़े से ना हमें बड़ा अच्छा एक सबक मिलता है और वो सबक ये है कि इंसान को ये देखना चाहिए कि दुनिया में अल्लाह ताला ने उसे किस लिए भेजा है और उसका जो असल मकसद है वो क्या है और हम किस दौड़ में लगे हैं। तो दोस्तों, ये जो चौधरी साहब की जो मैंने आपको मिसाल दी है, जो वाक़या शेयर किया है, इससे हमें सबक ये मिलता है कि देखें हमारी जो प्रायोरिटीज़ है ना वो क्या होनी चाहिए और हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। चौधरी साहब के हुक्के की तरह आज दुनिया में हम जब अपने कामों में मसरूफ़ हैं और दुनियादारी में लगे हुए हैं, जो कि बिल्कुल जायज़ है, इसमें अल्लाह ताला का हुक्म है कि हमें ये सब कुछ करना है जायज़ तरीके से, लेकिन हमें जो है ना ये देखना होगा कि क्या हम कहीं बिल्कुल अपने आप को इस दुनिया में गवा तो नहीं बैठे। देखिए, मैं इसको ना कुछ इस तरीके से इस मिसाल के साथ शेयर करना चाहूँगा कि जैसे मिसाल के तौर पे दो तरह के लोग होते हैं। मेरे ख्याल में तीसरी कैटेगरी की तरफ हम जाते नहीं। दो, या अच्छाई है या बुराई है, ठीक है ना। अब दरमियानी कोई रास्ता नहीं है, या हक है और या फिर झूठ है, या सफ़ेद है या काला है, ठीक है। तो इसी तरह अब ये समझ लें कि दो तरह के लोग हैं। एक को हम क्या देते हैं कि उनको ग्रुप बना लेते हैं, कोई भी ग्रुप बना लें, ए ग्रुप बना लें और बी ग्रुप बना लें। ए ग्रुप के वो लोग हैं जो इस दुनिया में रहते हैं और इस दुनिया को ही हासिल करना चाहते हैं, ठीक है। और उनका जो मिशन है वो सिर्फ यही है कि किस तरीके से दौलत कमा ली जाए, किसी तरीके से अपने आप को सहल कर लिया जाए, किस तरीके से शान शौकत हासिल कर ली जाए। और दे डोंट बिलीव ऑन डूम्सडे, दे डोंट बिलीव ऑन इफ दे वुड बी अ जजमेंट डे, कि कोई ऐसा दिन भी आएगा कि जब हमने हिसाब किताब देना है, और या वो भुला बैठे हैं। हर तरह के लोग हैं इसमें। दूसरे ग्रुप के वो लोग हैं जो इस दुनिया में तो रहते हैं, बी ग्रुप उन्हें कह रहे हैं आप, मगर फिर भी उन्हें हर वक्त अपने सारा दिन के कामों के दौरान यही डर लगा रहता है कि यार हमसे कुछ ऐसा ना हो जाए कि जिससे अल्लाह ताला नाराज़ हो जाए, या हम जो हमारे इस्लाम में जो चीज़ गुनाह है, जायज़ नहीं है, वो हमसे हो जाए, और वो हर वक्त इस खौफ में मुब्तला रहते हैं। तो हमें ये देखना है कि हम
کون سے گروپ میں شامل ہے. چودھری صاحب کے حقے کی طرح میں بار بار وہ شروع والی مثال رپیٹ کر رہا ہوں. یعنی وہ مثال بڑی زبردست مثال تھی کہ ٹینشن جو ہے وہ کیا ہوتی ہے انسان کو اور ہونی کیا چاہیے. ٹھیک ہے نا. انہیں ہونی چاہیے تھی اپنے بچے کو بچانے کی فکر, مگر انہیں زیادہ فکر حقے کی تھی. اسی طرح ہمیں اپنی آخرت بچانے کی فکر ہونی چاہیے, مگر ہمیں فکر جو ہے وہ یہ ہے کہ بھائی میں نے فلاں بندے سے کیسے پیسہ نکلوانا ہے, فلاں بندے کو کیسے فراڈ کرنا ہے, فلاں بندے کو کیسے چیٹ کرنا ہے. اب میرے خیال میں یہ محاسبہ ہم خود ہی کر لیں. تو دوستو بس ہمیں کرنا کیا ہے, میرے خیال میں ہمیں صرف یہی کرنا ہے کہ ہم اپنے دنیا داری کے سارے کام کرتے رہیں, صبح سے شام تک روٹی رزق کے لیے جو بھی محنت ہوتی ہے کر سکیں, کرنی چاہیے. مگر یہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری جو ڈیزائرز ہیں, جو ہماری خواہشات ہیں, وہ ایک حد سے زیادہ کراس نہ کرنے پائیں. یعنی اپنے آپ کو وہ ہوتا ہے نا جیسے گھوڑا, اس کو ایک لگام ہوتی ہے, یہ ہم نے اپنے آپ کو خود دینی ہے. کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ اسلام جو ہے وہ ایک واحد ایسا ہمارا جو مذہب ہے, وہ پنجابی کہتے ہیں کہ یہ نتھ پا کے رکھتا ہے بندے نے. کہ انسان جو ہے نا وہ بہت کچھ کرنا چاہتا ہے, بہت آگے بڑھنا چاہتا ہے, چانسز بھی مل جاتے ہیں, آگے نکلنا بھی چاہتا ہے, لیکن کئی جگہوں پہ آ کے ہمیں جو ہمارا مذہب ہے وہ ہمیں روکتا ہے کہ نہیں, یہ نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے. دنیا کی دوڑ میں تو بے شک وہ انسان پیچھے رہ جاتا ہو, لیکن یقین جانیے ایز اے مسلمان اگر ہمیں اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ ہمارا سفر جو ہے وہ ایک حد تک ہے اور اس حد سے آگے ہم نہیں جا سکتے, تو پھر کیا فائدہ ان ڈیزائرز کو پورا کرنے کے لیے ہم سر دھڑ کی بازی لگا دیتے ہیں, اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں, اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں. پہلے ضمیر بکتا ہے, اس کے بعد پھر بندہ ایک جھوٹ سے دو جھوٹ, دو سے تین, اور پھر بڑھتا چلا جاتا. تو ساماؤ جو ہے ہمیں خود کو لگام ڈال کے رکھنا چاہیے, رکھنا پڑتا بھی ہے. دوستو ہم میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اچھی پنجابی کہنے کوئی فرشتہ نہیں ہے. انسان ہے, غلطیاں اس سے ہو جاتی ہیں. تو ہمیں سے خطائیں ممکن ہے کئیوں سے ہوئی ہوں, ہم سب سے ہوئی ہوں, لیکن ہم اپنے ایمان کو زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں ایک ہی چیز سے, جو میرے خیال سے وہ یہ ہے. آپ لازماً کومنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کے خیال سے وہ کون سی چیزیں ہیں جس سے ہم اپنے ایمان کو اور زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں, بہتر کر سکتے ہیں. میرے خیال سے تو ایک واحد چیز جو ہے نا وہ ہمیں ہر گناہ سے, ہر پریشانی سے جو روکتی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے اندر یہ ڈر بٹھا لینا چاہیے کہ بھئی اللہ از واچنگ می. ٹھیک ہے نا, ہر وقت. یعنی آپ کمرے میں الون بھی ہیں نا, تو آپ یہ مت سمجھے کہ آپ الون ہیں. تو یہ ایک واحد وہ سہارا ہے, یہ واحد ایسی چیز ہے کہ جس سے میں سمجھتا ہوں کہ آپ ہر گناہ سے بچ سکتے ہیں. اگر آپ سے پاسٹ میں غلطیاں ہوتی رہی ہیں تو کوئی بات نہیں, آپ زندہ ہیں. آپ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو سانسیں دی ہوئی ہیں شاید اسی لیے دی ہوئی ہیں کہ بھائی کب یہ بندہ میرے پاس واپس آ جائے. لہٰذا اس سانس کو غنیمت جانیں. دی سیکنڈ یو ول آسک فار فارگیونیس, اللہ از دیئر, آپ کی نئی زندگی سٹارٹ ہو جائے گی. تو آپ میرے لیے دعا کریں, میں آپ کے لیے کروں, ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کریں, اور یہی سوچ کے کہ بھئی اللہ از واچنگ اس, اللہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے, ہم اپنی زندگی گزاریں. تو آپ میرے خیال میں کچھ بھی کرنے لگیں گے نا, تو آپ کے شعور میں یہ چیز جب ہوگی نا کہ یار میں یہ کر تو لوں, کوئی دیکھ بھی نہیں رہا, یہ بھی کر سکتا ہوں, وہ بھی کر سکتا ہوں, لیکن جب آپ کے ذہن میں یہ ہوگا نا اللہ از واچنگ می, تو پھر آپ آٹومیٹکلی رک جائیں گے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں ہمیں علماء اکرام سے, اسکالر سے سیکھنے کو ملتی ہیں. بس ایک چھوٹی سی یہ بات تھی واک اینڈ ٹاک میں جو میرے ذہن میں چل رہی تھی, تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. آپ میرے ساتھ اس چینل پہ جڑے رہیے گا, اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کیجیے گا. تو کوئی ٹاپک اگر آپ کے ذہن میں ہو اور آپ سمجھتے ہو اور اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, تو آپ مجھے اپنی ویڈیو بھی ریکارڈ کر کے بھیج سکتے ہیں. تو مجھے بتائیے گا. اچھا, یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد میرا بالکل یہ نہیں ہے کہ بھئی ہم جو ہے بالکل ملنگ بن کے رہ جائیں. نہیں, دنیا میں بھی ہم نے ون کرنا ہے, دنیا کو بھی. ٹھیک, تو دوستو بس ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. بس سبق ہمیں یہاں سے ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ دنیا میں ہم اپنی جو ہے نا زندگی گزاریں ان لوگوں کے گروپ کے اندر جن کو دنیا بھی چاہیے اور آخرت بھی چاہیے. اللہ تعالیٰ میرے لیے, آپ کے لیے, سب کے لیے آسانیاں فرمائے. کسی اور ٹاپک میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ضروری ہے
اس دنیا کو پانے کے لیے اور آخرت کو پانے کے لیے۔ اللہ حافظ۔